چین میں دنیا کا طویل ترین گلاس برج توجہ کا مرکز ہے۔ مقامی اور غیر ملکی سیاحوں کی بڑی تعداد یہاں پر آتی ہے۔ پل پر ایک وقت میں 2600 افراد کے چلنے کی گنجائش موجود ہے۔ چین کے صوبے جیانگ سو کے ایڈونچر پارک میں حال ہی میں تعمیر ہونے والے دنیا کے طویل ترین شیشے کے پل کے افتتاح کے بعد عوام کی بڑی تعداد وہاں کا رخ کر رہی ہے، جن میں غیر ملکی سیاح کی بھی بڑی تعداد شامل ہے۔ سو میٹر بلند اور 518 میٹر طویل شیشے کے اس پل پر ایک وقت میں 2600 افراد کے چلنے کی گنجائش ہے۔ ایڈونچر کے شوقین افراد کچھ وقت گزار کر دل فریب اور خوبصورت مناظر کا بھرپور لطف اٹھا رہے ہیں۔ کیا آپ شیشے سے بنے پل پر چہل قدمی کرنا پسند کریں گے؟